ملک میں امن و امان کی بدترین صورتحال ہے جو کراچی میں ہے، جو بلوچستان میں صورتحال ہے، اور خاص کر جو یہ پنجاب میں بھی ہے اور خیبر پختونخوا میں، پورے ملک میں امن و امان کی صورتحال کے حوالے سے تین نکات پہ نکلنا ہے۔ میں نے اپنی لیگل پیٹرنیٹی سی اور یہ سب کے ساتھ ہم انشاءاللہ اپنی جدوجہد کریں گے، نکلیں گے اپنے ملک میں آئین کی بحالی کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے، اور یہ جو ملک کو انہوں نے ایک فاشسٹ روی طریقے سے جو چلا رہے ہیں، یہ فاشسٹ حکومت، ان کے خلاف نکلیں گے۔ میری اپنی قوم سے امید ہے کہ بھرپور طریقے کی نکلیں گے۔ ان کا بغض اور خصت اور جعلی منڈیٹ ہے ان کے پاس، ان کو جانا پڑے گا۔ اچھا جی صاحب،